نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھر کیسا تھا، تب مکہ اور مدینہ کیسا تھا، یہ سب دیکھا جا سکتا ہے مسجد نبوی میں بنائے گئے ایک 3D میوزیم میں. آپ کو سیر کراتے ہیں اس کی. کب تلک منتظر ہم رہیں یا نبی، اپنا جلوہ اطہر دکھا دیجئے. سعودی عرب کے شہر مدینہ منورہ میں بنایا گیا ہے خوبصورت 3D میوزیم. اس کا نام ہے دی انٹرنیشنل لینڈ فیئر میوزیم آف پروفیٹس بائیوگرافی. نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر کیسا تھا. میوزیم میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں، ان کے مطلب اور بیک گراؤنڈ سے متعلق بھی معلومات کا خزانہ موجود ہے. یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور اسلامی تہذیب کو بالکل نئے انداز میں نئی ٹیکنالوجیز کی مدد سے پیش کیا گیا ہے. بڑے دلچسپ اور خوبصورت انداز میں ہمارے پاس یہاں 40 سے زیادہ اسکرینز ہیں، اور جیسے بھی آپ نے مکے کا ماڈل دیکھا اسی طرح ہمارے پاس مدینے کا ماڈل بھی ہے. اس میوزیم میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور ان کے خاندان سے متعلق بھی کافی مکمل معلومات موجود ہیں. کیمرامین خلیق احمد کے ساتھ زرغون شاہ، جیو نیوز، مدینہ منورہ. ابھی آپ کو بتائیں